حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالی عنہ کہیں جا رہے تھے، راستے میں ایک نوجوان کو دیکھا کہ ایک پرانی قمیض پہنے مغموم و پریشان کھڑا رو رہا تھا اور ندامت کے آنسو سے شراب ور تھا اور جسم سے پسینہ بہا جا رہا تھا، جبکہ موسم سردی کا تھا۔ آپ ازراہ تعجب فرمانے لگے، صاحبزادے کیوں رو رہے ہو اور سردی میں یہ پسینہ کیسا؟ نوجوان نے کہا، حضرت اس جگہ مجھ سے ایک گناہ سرزد ہو گیا تھا، جب یہاں آیا تو وہ گناہ یاد آ گیا، پھر اللہ کے خوف سے ندامت و حیا کا اس قدر غلبہ ہوا کہ یہ کیفیت ہو گئی کہ ڈرتا ہوں کہ اللہ تعالی کہیں وہ ایک گناہ کی وجہ سے جہنم میں مجھ کو نہ ڈال دے۔